लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं हसन शहबाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। सबसे पहले आपका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा जो आपने मेरी पिछली वीडियो को बहुत ज़्यादा लाइक किया और उसको सपोर्ट किया। इसी तरह मुझे आपकी सपोर्ट की और लाइक की ज़रूरत है, और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। आज का एक बहुत बड़ा अहम इशू जिस पे मैं आपको व्लॉग करने लगा हूं। सबसे पहले भारत और कनाडा में एक कशीदगी फैल गई है सफारती सतह पर। ये वाकया क्या है और ये किस तरह ये पेश आया कशीदगी, ये मैं आपको आज अपने तफसीली व्लॉग में बताऊंगा। नाज़रीन, जस्टिन ट्रूडो ने 19 सितंबर 2023 को पार्लियामेंट में एक खिताब करते हुए बताया है कि कनाडा के वजीर जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि हरदीप सिंह नजर कनाडा में कत्ल इंतहाई तफ्तीशनाक वाकया है, लेकिन वो इंडियन को उकसाने की कोशिश नहीं कर रहे। उन्होंने सहाफियों से बात करते हुए कहा है कि इंडियन हुकूमत इस मामले को इंतहाई संजीदगी से लेना चाहिए। हम इसे संजीदगी से देख रहे हैं, हम इन्हें गुस्सा दिलाने और यहां उकसाने की कोशिश नहीं कर रहे। ख्याल रहे कि कनाडा के वजीर ने खालिस्तान के हामी सिख रहनुमा के कत्ल के वाक़े में इंडियन मुलविस होने का इल्जाम आयद किया था, जिसके इंडियन हुकूमत ने सख्ती से तरदीद की और इंडिया ने कनाडा की एक सीनियर सफारतकार को मुल्क छोड़ने का कह दिया। कनाडा पहले ही एक इंडियन सफारतकार को इस मामले में मुल्क बदर कर चुका है। कैनेडियन वजीर खारजा ने बताया था कि इस मामले में मुल्क बदर किए गए इंडियन सफारतकार पून कुमार कनाडा में इंडियन के खुफिया एजेंसी रा के सरबराह थे। इंडियन शहरी हरदीप सिंह नजर को सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में रवां बरस 18 जून को सिख गुरुद्वारे के बाहर गोली मारकर हलाक कर दिया। कैनेडियन वजीर जस्टिन ट्रूडो ने पीर को कनाडा की पार्लियामेंट में अपने तकरीब में कहा था कि हरदीप सिंह में इंडियन मुलविस हो सकता है और मुल्क के इंटेलिजेंस के इदारों ने सिख रहनुमा की मौत इंडियन रियासत के दरमियान एक काबिल एतमाद ताल्लुक की निशानदही की। इंडियन वजारत खारजा के बयान में मजीद कहा गया है कि इंडियन एक जमहूरी मुल्क है। ये इंडियन वजीर खारजा कह रहे हैं, इंडियन एक जमहूरी मुल्क है और मुल्क जिस तरह कानून की हुक्मरानी है उसी तरह इसकी बुनियादी इल्जामात खालिस्तान, दहशत गर्दों, इंतहा पसंदों पर तवज्जो हटाने की कोशिश करते हैं जो कनाडा में पनाह गुजीर हैं और इंडियन खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की मुसलसल खतरा बन रहे हैं। ये इंडियन वजीर खारजा कह रहे हैं कि खालिस्तान की आड़ में ये लोग जो सिख रहनुमा है इंडिया में दहशत गर्दी फैला रहे हैं। इंडिया ये कहना कि इस मामले में कनाडा के हुकूमत की जानिब से जो इकदाम उठाए गए हैं जाना एक तवील अरसे तफ्तीश के बायस हैं। दूसरी जानिब अमेरिका ने इंडिया से सिख रहनुमा कत्ल में मुलविस होने के इल्जामात के हवाले से मैं ताउन करने का कहा है। महकमा खारजा एक सीनियर एहलकार ने बताया है कि अमेरिका कनाडा के साथ उनका मजीद कहना था कि ये आजाद और खुले जमहूरी माशरों में बुनियादी असूलों की खिलाफ वर्जी है। इस बयान की वजह मंगल को इंडियन वजारत खारजा ने कहा है कि हम कैनेडियन वजीर आजम और उनके वजीर खारजा के बयानात को मुस्तरद करते हैं। ये है सारा सिनेरियो। ये इंडियन और इस टाइम जो इंडियन सफारत है ये उनका बयान था, और इस टाइम खालिस्तान की जो तहरीक है, जो एक रहनुमा है जो उसका इंडियन हरदीप सिंह जो खालिस्तान और कनाडा में नेशनलिटी होल्डर है, वो 90 की दहाई के बाद कनाडा में शिफ्ट हो गया। उसके बाद उसने खालिस्तान की तहरीक शुरू की और उसके 18 जून के जब वो कत्ल हुआ गुरुद्वारे के बाद, उसके बाद खालिस्तान की जो तहरीक है वो ज्यादा जोर पकड़ गई। आपको याद है कि ये खालिस्तान की तहरीक है जो
یہ پورے دنیا میں اس ٹائم ریفرینڈم ہو رہا ہے، اس کے بہت زیادہ ملکوں میں ریفرینڈم ہو چکا ہے، اور انڈیا کا یہ کہنا ہے کہ یہ دہشت گردی پھیلا رہے ہیں اور اس کے علاوہ کچھ نہیں. لیکن سکھ رہنما جو ہیں وہ خالصتان بنانا پرزور کوشش کر رہے ہیں، وہ انڈیا کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے، وہ چاہتے ہیں ہم اپنا ایک الگ ملک بنائیں خالصتان کے نام پہ، جس کی وجہ سے یہ فسادات انڈیا میں جو ہو رہے ہیں، اور خاص طور پہ انڈیا میں جو اقلیتوں کے خلاف اور اقلیتوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے، جو انڈیا کی زمین ان کے خلاف تنگ کی جا رہی ہے، جس میں منی پور ہے، گجرات ہے، پنجاب ہے، جس میں مسلمانوں کا جو قتل عام کیا گیا، گجرات میں گجر آف جو نریندر مودی کو کہتے تھے بچر آف گجرات کہتے تھے، اور جب یہ وزیر اعلیٰ تھا تب مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا گجرات میں، اور اس کو امریکہ میں پابندی لگ گئی جب یہ وزیر اعلیٰ تھا گجرات کا کہ یہ امریکہ نہیں آ سکتا، تب یہ نریندر مودی کو کہتے تھے بچر آف گجرات. اسی طرح عیسائیوں پہ انہوں نے قتل عام کیا، اس کے بعد سکھوں کو قتل عام کیا. اس کی وجہ سے خالصتان ایک تحریک نے جوش پکڑا، اور اب تحریک بہت زیادہ جوش پکڑ گئی ہے جب سے ہردیپ سنگھ کا قتل کیا ہے کینیڈا میں، اور یہ تحریک اب کہیں بھی رکنے کا نام نہیں لے رہی. اور ان کے ایک رہنما خالصتان کے، انہوں نے کہا ہے کہ ایک انڈیا نے گولی چلائی ہے، شروعات انڈیا نے کی ہے، دوسری گولی ہم چلائیں گے انڈیا کے خلاف. یہ سکھ رہنما جو خالصتان کے، یہ انہوں نے کہا ہے کہ ہردیپ سنگھ کا ہم بدلہ ضرور لیں گے انڈیا سے، یہ ان کا کہنا ہے. اور پاکستان نے اس کا بہت اچھا اس کا بیان دیا ہے، جو آج دفتر خارجہ نے اس کا بیان دیا ہے. انہوں نے لاہور حملے کے منصوبہ بندی بھی سفارتی انٹیلیجنس ایجنسی نے کی تھی. دسمبر 2022 میں پاکستان نے لاہور حملے میں بھارت ملوث ہونے کے شواہد دیے تھے. بھارت کی جانب سے کینیڈین شہری کا قتل بین الاقوامی قوانین کے خلاف ورزی ہے، یہ دفتر خارجہ نے کہا ہے پاکستان کے. یہ غیر ذمہ دارانہ عمل اور عالمی ذمہ داریوں سے متعلق بھارت کے دعوے پر سوالیہ نشان ہے. ترجمان دفتر خارجہ کلبھوشن جادو تخریب کاری اور مالی معاونت میں ملوث ہونے کا اعتراف کر چکا ہے. دفتر خارجہ پاکستان کلبھوشن جادو نے جو بم دھماکے کیے تھے را کے ساتھ مل کر، اور پاکستان نے جو نیوی آفیسر کو جب پکڑا تھا تو اس نے سارا کچھ اگل دیا تھا کہ مجھے را نے فنڈنگ کی، میں یہاں پہ پاکستان میں تخریب کاری کی، بم دھماکے کیے، لوگوں کی قیمتی جانیں ضائع ہوئیں، اور اس نے اس کا اعتراف بھی کیا. اور آج بھی یہ پاکستان کی قید میں ہے، اور عالمی عدالت میں اس کا پاکستان کیس بھی جیت چکا ہے. اس کو پھانسی اور کی سزا بھی ملٹری کورٹ نے دی ہوئی ہے. یہ سارا سینیریو تھا. پاکستان اس ٹائم بھرپور سفارتی سطح پر اس کو اجاگر کر رہا ہے، اور کینیڈا اور انڈیا میں اس سے کشیدگی بہت زیادہ پھیل چکی ہے. اس میں امریکہ بھی انوالو ہو چکا ہے، یورپی یونین نے بھی اس پہ ہردیپ سنگھ کا قتل کا نوٹس لے لیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو کینیڈین ایجنسی نے تفتیش کی ہے اور جو شواہد اکٹھے کیے ہیں، اس کا جواب انڈین حکومت کو دینا پڑے گا، کیونکہ جو سفارتکار تھا پون کمار وہ انڈین را آفیسر نکلا اور اس کو ملک بدر کر دیا گیا ہے. کینیڈا کے وزیر اعظم نے اپنے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ ہم اس کو ملک بدر کر رہے ہیں. اسی صورت میں انڈیا نے کینیڈین کا سفیر بھی ملک بدر کر دیا ہے. اس ٹائم کشیدگی بہت عروج پہ ہے، اور انڈیا کا جو مکروہ چہرہ ہے، ہم کہیں گے مکروہ چہرہ، اور نریندر مودی بچر آف گجرات کا مکروہ چہرہ دنیا کے سامنے آ گیا ہے. جس طرح وہ اقلیتوں کے خلاف اتنے ظلم ڈھا رہا ہے انڈیا میں، جو مسلمانوں پہ، کرسچن پہ اور سکھوں پہ، یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. جو جمہوریت کا سب سے بڑا چیمپئن بنا پھرتا ہے انڈیا، اس کی اپنے ملک میں جمہوریت نام کی چیز ہی نہیں ہے. جہاں پہ اقلیتوں کی زمین اتنی تنگ کر دی جائے کہ ملک چھوڑنے پہ وہ مجبور کر دیا جاتا ہے ان کو، اور وہاں پہ را کے ایجنٹ اور بچر آف گجرات کے لوگ وہاں پہ مسلمانوں پہ جو تشدد کرتے ہیں، اور جو انڈیا پہ کرسچنوں پہ تشدد کرتے ہیں،
اس کو پوری عالمی دنیا کو اس کو اجاگر کرنا چاہیے. جو کشمیر میں ہو رہا ہے یہ لوگ کر رہے ہیں. امیت شاہ یہ بھی نریندر مودی کا رائٹ ہینڈ ہے. عالمی اور یورپی یونین کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے. کشمیر کا مسئلہ بھی حل کروانا چاہیے, اور جو یہ ظلم مسلمانوں, کرسچن اور سکھوں پہ ہو رہا ہے اس کا بھی عالمی سطح پر اٹھانا چاہیے, اور اس بچر آف گجرات نریندر مودی کا منہ کالا کرنا چاہیے اور اس کا گھرونا چہرہ دنیا کے سامنے لانا چاہیے. یہ تھا سارا آج کا حوال جو انڈیا اور کینیڈا کے اندر سفارتی سطح پر جو کشیدگی چل رہی ہے. اب آہستہ آہستہ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں تک یہ جاتا ہے, اور اس پہ جسٹن ٹروڈو نے بہت ہی اچھا یہ فیصلہ لیا ہے, اور اس طرح نریندر مودی کا منہ پوری دنیا میں دکھایا ہے کہ اس کا اصل چہرہ کیا ہے. حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو اس کو لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. نیکسٹ ولاگ کے لیے حسن شہباز کو اجازت دیں. اللہ حافظ.